فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ اللهم صل على بدر التمام، اللهم صل على نور السلام، اللهم صل على مفتاح دار السلام، اللهم صل على الشفيع في جميع الأنام. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تبارك يا ذا الجلال والإكرام. اے اللہ، اے رحیم، اے سمیع الدعاء، اے مجیب الدعوات، اے شافی علی الاطلاق، اے غفور، اے غفار، اے ارحم الراحمین، اے کریم، اے اکرم الاکرمین، اے دادا، اے فقیر، اے جبار. اے اللہ، دعاؤں کے قبول کرنے والے آپ ہی ہیں، تمام قدرتوں کا مرکز و مرجع آپ ہی ہیں. اے اللہ، ہم ایمان لائے، ہمارا یہ ایمان بھی آپ کی توفیق کا نتیجہ ہے. اے اللہ، اس ایمان پر مستقیم رکھنا بھی آپ ہی کا کام ہے. اے اللہ، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دین پہنچایا، آپ کے صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین نے، ہمارے محدثین نے، ہمارے مفسرین نے، ہمارے فقہا نے، اے اللہ ہمارے علماء نے، اے اللہ ہمارے معاونین و محسنین نے، مدرسوں کے مدد فرمائی اور تعاون فرمایا. اے اللہ، تو ان سب کو جزائے خیر و آخر الجزا عطا فرما. تیرے ہی پاس خزانے ہیں جو کبھی خالی ہونے والے نہیں ہیں. تو ہی شان رحمت کا مالک ہے، تیرے علاوہ اور کوئی جواد و سقی و دادا نہیں ہے. اللہ اپنے فضل و کرم سے ان بے جان و بے رحم دعاؤں کو قبول فرما لے. اے اللہ، تو سمیع الدعا ہے، تو مجیب الدعوات ہے، تجھے تیرے اسماء حسنہ کا واسطہ، تجھے تیری ایک ایک صفت کمال کا واسطہ، تجھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ، اہل بیت کا واسطہ، انبیاء کا واسطہ، اولیاء اللہ کا واسطہ، اے اللہ علماء کا واسطہ، اے اللہ غربا اور طلب دست لوگوں کا واسطہ، جو تڑپ رہے ہیں، جو پریشان حال ہے، اے اللہ ان کی دعاؤں کو قبول فرما لے. اے اللہ، جو مر چکے ہیں ان کی مغفرت تامہ فرما. اے اللہ، ان کی مغفرت کاملہ فرما، ان کو جنت الفردوس عطا فرما. اے اللہ، جو بیمار ہیں انہیں صحت و شفا عطا فرما، عمر دراز عطا فرما. اے اللہ، ان حاضرین نے اپنے دنیا تیرے سامنے پھیلا دی. اے اللہ، ان کی جھولیوں کو ان کی مرادات سے لبریز فرما دے. اے اللہ، جن مقاصد کے لیے انہوں نے سفر کیا، ان مقاصد کی تکمیل فرما دے. اے اللہ، مراد آباد میں عباس صاحب کے کاروبار میں ترقی. اے اللہ، ان کے کاروبار میں ترقی، ان کے والدہ کو صحت و شفا عطا فرما. اور جو ذریعہ خیر بنے ہیں اور جنہوں نے دلالت علی الخیر کی ہے، اے اللہ ان کے علم میں ترقی عطا فرما، انہیں مقبولیت عطا فرما، انہیں مرجعیت عطا فرما. اے اللہ، نثار پٹیل کو صحت و شفا عطا فرما. اے اللہ، اسلم کو، اے اللہ ان کی لڑکی آمنہ کو، ان کے والدین و برادران کو، اے اللہ امتیاز کے کاروبار میں اور شبیر کے کاروبار میں ترقی عطا فرما. یوسف صاحب اور ان کے اہلیہ کو دین کی خدمت کی توفیق، کاروبار میں ترقی عطا فرما. عبدالحی پٹیل کی مغفرت کاملہ فرما. اے اللہ، اپنے فضل و رحمت سے جتنے مریضوں نے صحت کی دعاؤں کو کہا، انہیں صحت کاملہ عطا فرما. اے اللہ، مولانا خرشید صاحب کو صحت و شفا، ان کی اولاد کو سعادت کے طریقے سکھنا توفیق خیر عطا فرما. مفتی احسان صاحب کے والدہ کو مغفرت تامہ عطا فرما. مفتی صاحب کو اخلاص حسن نیت عطا فرما. مولانا عبد الرشید صاحب کے رشتہ داروں کو اے اللہ صحت و شفا عطا فرما. اے اللہ، یہ بہت دور دور سے آئے ہیں. اے اللہ، یہ تمنائیں لے کر آئے ہیں. اے اللہ، یہ دعائیں کرنے کے لیے آئے ہیں. اے اللہ، ہم سب بھکاری ہیں،
تو غنی حمید ہے، تیرے پاس خزانے ہیں، اے اللہ اپنے خزانے کا اپنی اجابت کے دروازے کھول دیجئے، اے رب العالمین شاہ محمود صاحب کو بھی دین و دنیا کامل وجاہت اور عزت عطا فرما، اے جاہد صاحب کو بھی صحت و شفا عطا فرما، اے اللہ اپنے فضل و رحمت سے اپنے کرم بے نہایت سے جن حدیث صاحب نے مسجد بنوائی انہیں آسر الجزا عطا فرما، مولوی دلشاد کو بھی دنیاوی ترقیات دینی ترقیات عطا فرما، اے اللہ وقف دانو کو استحکام و ترقی عطا فرما، اس کے خدمات کو قبول فرما، اس کے غیب سے معاملین پیدا فرما، دارالعلوم دیوبند کو بھی اللہ ہر ترقی عطا فرما، ہر استحکام عطا فرما، چشم آدھا سے بچا لے، چشم آدھا سے بچا لے، چشم آدھا سے بچا لے، اے اللہ اس کی حفاظت تمام تمام دینی درگاہوں کی حفاظت کاملہ، اے اللہ اپنے فضل و رحمت سے اس ملک میں خوشحالی کے دریا بہا دے، بے روزگاری ختم کر دے، یہاں امن و امان قائم کر دے، اے اللہ شہیدوں کو مقام شہادت عطا فرما، زخمیوں کو صحت و شفا عطا فرما، اے اللہ بیماروں کو صحت و شفا، ہمارے حکام کے قلب و دماغ میں انصاف عدالت، اپنے عوام اپنی پبلک کے ساتھ تعلق خاطر عطا فرما، اے اللہ ملک میں وہ طاقت ہے جو ملک کی مرکزیت کو توڑنا چاہتے ہیں، انتشار پھیلانا چاہتے ہیں، ان طاقتوں کو توڑ دے، ان طاقتوں کو توڑ دے، ان طاقتوں کو توڑ دے، ہاشم صاحب کو صحت و شفا عطا فرما، ان کے بچوں کو صحت و شفا عطا فرما، میرے تمام متعلقین کو صحت و شفا، عمر دراز، لڑکیوں کے رشتے بہترین و مبارک، بچوں کو امتحان میں کامیابی عطا فرما، اے اللہ ہمیں اخلاص کی دولت دے، ہمیں خلوص کی دولت دے، ہمیں دین کی دولت دے، ہمیں دنیا کی دولت عطا فرما، تو ہی تیرے والا ہے، تو بتا دے کس در پر ہم جائیں تیرے سوا مانگنے کے لیے، تیرے سوا کون دینے والا ہے، اے اللہ تو ہی دینے والا، تاجروں کی تجارت میں برکت عطا فرما، کاروباروں کی کاروبار میں ترقی عطا فرما، اے اللہ جو تنگ دست ہے ان کی تنگ دستی دور کر دے، انہیں فراغ دستی عطا فرما دے، بے کسوں کے غیب سے سہارے پیدا فرما دے، اے اللہ غریبوں کی مدد فرما، اے اللہ غریبوں کی مدد فرما، اے اللہ غریبوں کی مدد فرما، اے اللہ ملک میں امن کی ہوائیں چلے، اے اللہ ملک میں امن کی ہوائیں چلے، اے اللہ ملک میں امن کی ہوائیں چلے، اے اللہ عدم تشدد کی ہوائیں چلے، ایک دوسرے پر ظلم و زیادتی نہ کرے، اے اللہ وہ طاقتیں جو غیر ملکی ہے ان طاقتوں نے اسلام کو اپنا ہدف بنایا، تو ان کی ذات اور ان کی طاقت کو اپنا ہدف بنا لے، تو ان کے وجاہتوں کو ختم کر دے، تو ان کے اقتدار کو ختم کر دے، تو ان کے ہتھیاروں کو ختم کر دے، تو ان کا نام و نشان کا باقی نہ چھوڑ، اے اللہ ان کو نئے تو نابود کر دے، اور جو ممالک اسلامیہ پریشان ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما، اے اللہ اسلامی بادشاہوں کو دین کے قیام اعلاء کلمۃ الحق کی توفیق عطا فرما، اے اللہ مسئلہ کشمیر بھی غیب سے حل ہو جائے، اے اللہ کچھ مشکل نہیں، تو نے بڑی بڑی الجھنوں کو دور کر دیا، اس الجھن کو بھی دور فرما دے، اے اللہ ان طلبا سے دین کی خدمت لینا، انہیں تقویٰ عطا فرمانا، بزرگوں کی روایت کو اپنانے کی توفیق عطا فرمانا، سلف صالحین کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمانا، اے اللہ ہمیں خلوص عطا فرما، جو عہدے ہمیں ملے ہیں ان کا ہم حق ادا کریں، اے اللہ سیاسی زندگی میں بھی جو ہمارے محسنین ہیں انہیں بھی آثر الجزا عطا فرما، بہترین عطیہ عطا فرما، اے اللہ اپنے حبیب پاک کے صدقے سے تجھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ، تجھے حسن و حسین کا واسطہ، تجھے فاطمہ و زینب کا واسطہ، تجھے ازواج مطہرات کا واسطہ، ابراہیم اسماعیل موسیٰ و عیسیٰ کا واسطہ، حضرت نوح اور حضرت شعیب کا واسطہ، حضرت صالح کا واسطہ، ان دعاؤں کو قبول فرما، ان دعاؤں کو قبول فرما، اے اللہ ان دعاؤں کو قبول فرما، عافیت دارین، فلاح دارین، فلاح دارین، اے اللہ اقامت علی الدین،
صراط مستقیم کے دروازے کھول دے, اے اللہ ان دعاؤں کو قبول فرما لے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون.